آج دیکھیں ملک کے طول و عرض پہ سارے جتنے بھی بارڈر ہیں سمگلنگ کون کر رہا ہے، بتا کون لے رہا ہے، جیلی کیس کون بنا رہا ہے، آزم سواتی کو بے لباس کس نے کیا، ہماری بیٹیوں کو کس نے اٹھایا، آئین اپنے بوٹوں کے نیچے کس نے روندا؟ اس لیے پاکستان کے عوام اپنے آئین کے ساتھ، ملک کے ساتھ، اس کی خوشحالی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آج دیکھ لیں کہ جب ریاست کا ایک ادارہ فارم 47 جیلی کے ذریعے جیلی وزیر اعظم اور جیلی صدر بنا کر ملک کے اوپر ان قانونی مجرموں کو، ان مشہور مجرموں کو جب ملک کے اوپر مسلط کریں تو ملک کی حالت یہی ہوتی ہے۔ آج میڈیا کے لوگ اٹھائے جا رہے ہیں، اغوا کیا جا رہے ہیں، ان کو بے لباس کیا جا رہا ہے، ملک چھوڑنے پہ مجبور ہیں، اس لیے کہ آج وہ اپنی آواز بن کر اپنے ملک کے لیے لڑ رہے ہیں۔ میں سلام پیش کرتا ہوں ان ساری ہستیوں کو جنہوں نے پچھلے کم از کم 2-2.5 سال سے یہ ساری تکالیف اٹھائی ہے، اپنی ان بچیوں کو، اپنے ان بزرگوں کو، اپنے ان بھائیوں کو جو جیلوں کے اندر ہیں، اور خاص کر عمران خان اور بشرا بی بی، یہ ملک کی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ اس لیے ہمیں عدالتوں سے کوئی رعایت نہیں مل رہی، اس لیے مانسرا سے کبھی لاہور، کبھی فیصل آباد، کبھی اسلام آباد، کبھی کہاں کہاں جو جیلی کیس ہیں اس کے اندر میں 76 سال کی اس عمر کے اندر بھی جو ہے جا رہا ہوں۔ میں وکلا کو، پاکستان کے IELF کے اور سارے وکلا کو بلا تفریق سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے سارے نظام کو ننگا کر دیا ہے۔ آج بار ایسوسیشن خریدی جا رہی ہے ملک کے پیسے سے، کسانوں پہ ظلم ڈھایا جا رہا ہے، غریب کی مہنگائی کی صورتحال دیکھیں، تنخواہ دار کی صورتحال دیکھیں، 2 وقت کی روٹی ان کے منہ سے لے چکے ہیں، پاکستان کا نام بدنام کر کے رکھ دیا ہے، ہماری افواج کا نام بدنام کر کے رکھ دیا ہے۔ اور میں پوچھنا چاہتا ہوں ان چند لوگوں سے کس کا ایجنڈا ہے، اس لیے کہ میرے لیڈر نے اور میں نے تو ہمیشہ کہا ہے کہ پاکستان کا وجود ہماری افواج سے منسوب ہے، منسلک ہے، ان کو بدنام کرنے کے لیے آج ہر گھر کے اندر لوگ ان کو بددعا دے رہے ہیں۔ کس کا ایجنڈا ہے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی افواج کو بدنام کیا جا رہا ہے، آج وہ وردی لگا کر کسی جگہ بھی پبلک کے اندر جانے کے قابل نہیں ہے، حالانکہ انہوں نے کوئی جرم نہیں کیا۔ جس طرح یحییٰ خان ایک نے مشرقی پاکستان کا سانحہ کر کے ہماری فوج کو بدنام کیا، آج بھی وہی صورتحال پاکستان کے اندر ہے۔ میں کہنا چاہتا ہوں عدالت کے ججوں سے کہ ہم سب کو اس پہ شرم کرنی چاہیے کہ پارلیمنٹ کے ممبران کے گھروں میں ویڈیو کیمرے لگائے، ججوں کے گھروں پہ کیمرے لگائے، لوگوں کو انفورس اغوا کے ذریعے اٹھایا جا رہا ہے، آئین کو توڑا جا رہا ہے۔ انشاءاللہ تعالی اسلام آباد کے اندر جا کر میں راجہ سکندر کے خلاف ریفرنس فائل کر رہا ہوں۔ میں کہہ رہا ہوں کہ اس نے Article 6 کی خلاف ورزی کی ہے، اور انشاءاللہ تعالی ایسا ہوگا۔ وہ میرے ہاتھ سے غلطی سے بھرتی ہوا تھا، جب میں پارلیمانی امور کا وزیر تھا، اس کمیٹی کا ممبر تھا، اور میں نادم ہوا اپنی قوم کے سامنے کہ ایسے شخص کو اور تمام الیکشن کے ممبران کو کیوں ہم نے اس وقت چنا۔ لیکن انشاءاللہ تعالی حق اور سچ کی راہ پہ عمران خان اور اس کے ساتھی اور وہ سارے وکلا جو ان کے مقدمے لڑ رہے ہیں، ان کو میں عقیدت کا سلام پیش کرتا ہوں۔ پنجاب کی اسمبلی کے ان کو سلام پیش کرتا ہوں، کل میں گیا ان کے پاس۔ میں اپنی ان بیٹیوں کو سلام پیش کرتا ہوں جن کی چادریں ان کے
سروں سے نوچی گئی ہیں، لیکن آفرین وہ اپنی قوم کے ساتھ غیرت کے ساتھ کھڑی ہیں۔ اور دیکھو اگر گرانا ہے تو آ کر مجھ کو گراؤ۔ عمران خان بہت بڑا نام ہے اور صدیوں میں ایک ایسا لیڈر پیدا ہوتا ہے، میں کہتا ہوں اس سے آپ کوئی اچھا کام کروائیں۔ اس کا نام اس وقت دنیا کے اندر بول رہا ہے، ہر دل کے اوپر روشن ہے۔ اس لیے عمران خان کو ناجائز جیلوں کے اندر رکھنا، بشرا بی بی کو جیلوں کے اندر رکھنا قانون اور انصاف کا گلا گھونٹنا ہے۔ میرے اس بہادر لیڈر سے جو پاکستان کے عوام کے دلوں پہ پھر میں کہتا ہوں کہ حکومت کرتا ہے، اس سے فائدہ اٹھاؤ، اس کے نام سے فائدہ اٹھاؤ، اس کے اعتماد سے فائدہ، اس کی بہادری سے فائدہ اٹھاؤ۔ اور میں پھر ایک بار کہتا ہوں کہ اس کو رہا کرو، اس لیے کہ پاکستان معاشی سماجی طور پر ڈوب رہا ہے۔ اس کشتی کو، ڈوبتی ہوئی کشتی کو بچانے کے لیے عمران خان کو باعزت جیل سے باہر کرنا، یہ آپ پر فرض عائد ہوتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی حق اور انصاف کی جیت ہوگی اور عمران خان سرور ہو کر اپنے پاکستان کے عوام کے درمیان میں پھر انشاءاللہ تعالی کھڑا ہوگا۔ پاکستان کے آئی ایل ایف کے اور سارے وکلاء کو بلا تفریق سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے سارے نظام کو ننگا کر دیا ہے۔ آج بار ایسوسی ایشن خریدی جا رہی ہے ملک کے پیسے سے، کسانوں پہ ظلم ڈھایا جا رہا ہے۔ غریب کی مہنگائی کی صورتحال دیکھیں، تنخواہ دار کی صورتحال دیکھیں، دو وقت کی روٹی ان کے منہ سے لے چکے ہیں۔ پاکستان کا نام بدنام کر کے رکھ دیا ہے، ہماری افواج کا نام بدنام کر کے رکھ دیا ہے۔ اور میں پوچھنا چاہتا ہوں ان چند لوگوں سے کس کا ایجنڈا ہے، اس لیے کہ میرے لیڈر نے اور میں نے تو ہمیشہ کہا ہے کہ پاکستان کا وجود ہماری افواج سے منسوب ہے، منسلک ہے۔ ان کو بدنام کرنے کے لیے آج ہر گھر کے اندر لوگ ان کو بددعا دے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ عمران خان جو مسلم امہ کا لیڈر ہے، جو پاکستان کے عوام کے دلوں پہ حکومت کرتا ہے، وہ ملک اور قوم اور قانون کا مجرم نہیں ہے، وہ اپنے ضمیر کا مجرم ہے کہ جو اس ملک کو بنانا چاہتا ہے اس کو سزا دی جا رہی ہے۔ پاکستان کا نام بدنام کر کے رکھ دیا ہے، ہماری افواج کا نام بدنام کر کے رکھ دیا ہے۔ اور میں پوچھنا چاہتا ہوں ان چند لوگوں سے کس کا ایجنڈا ہے۔